10 लाख बंदा जहन्नम तो आजाद कर दे। आप देख लो 24 घंटे या 12 घंटे, जुमे रात के 12 और जुमे के दिन के 12, 24 घंटे अल्लाह हर घंटे बाद 10 लाख बंदा जहन्नम तो आजाद कर दे। और फरमाया कि ये सारे दिना दा, चारों जुमिया दा और 29 शामा दा हिसाब कर लो। फरमाया जदों आखिरी रोजा होंदा है ना, आखिरी रोजे दी इफ्तारी दे वक्त अल्लाह जितने महीने विच लोगां नू जहन्नम तो आजाद करेंदा है, फरमाया उतने ही लोगां नू परवरदिगार आलम आखिरी रोजे दी इफ्तारी दे वक्त जहन्नम तो आजाद करे। सुभान अल्लाह। ओ फिर हजरात उलमा ने थोड़ा जिहा इवें हिसाब ला के दसे, वो जड़ा उन्हें दसे मैं थोड़े तक पहुंचा रहा। फरमाया जदों आखिरी रोजा होना है ना, इस मेरी तरकड़े रवे आए वो 29 होने। क्या ख्याल है? अजे 21वां शुरू ना होया तो साढ़े कई मेरी आखना शुरू कर दिता कि वो मौसमी हालात दसन वाले लोग चंदे तगैर और तबद्दुल का निजाम लोगों को दसन वाले वो दसेंदे पे कि ये महीना 29 का होना है। मैं आख्या यार खुदा ना खास्ता 30 का हो गया था, मुड़ अब 30वां रोजा ना रख सकता है। बहरहाल 29 या 30। फरमाया जब 29 की शाम हो सी ना, परवरदिगार आलम अपने खजाने विचों 12 करोड़ 60 लाख बंदे नो जहन्नम तो आजादी दे परवाने जारी करे। सुभान अल्लाह। और शायद यकीन नहीं आया पूरा, इसलिए सुभान अल्लाह होड़ो आ थोड़ी जी तेज आवाज ना रोजे तो है ना, मैनू आप नो है, मैं नहीं बोले था बेटे तो सभी रोजे नाल बोले सो लख सुभान अल्लाह दा सवाब भी लिखे सी। और अज दी दुआ दी बरकत नाल अल्लाह पाक जहन्नम तो आजाद फरमाई सी, जन्नतुल फिरदौस दा दाखला सोने नबी दे नामे नामी इसमें घरामी दी बरकत नाल तुहानू मैनू भी अता फरमाई सी। और जिन्हां नहीं मंगना है बैठे की मंगिए भला उन्हां दे जन्नत मंगी। ये तो नसीब की बात है। अल्लाह पाक ने नसीब वाले लोगों के जनाजे माह रमजान च लिखे होंगे, उन्होंने मौत माह रमजान च लिखी होंगी है। बल्कि मेरे शहर का बड़ा खूबसूरत नौजवान जुमे वाले दिन, जुमे तो बाद वह जनाजा पढ़े, जुमेरात की शाम को भी बिल्कुल ठीक आ, लेकिन आ गई अजल। पता चले है ना साढ़े मेरे मोहतरम मेरे दोस्त भाईयान हाजी तारिक खलील साहब मेरी मस्जिद के बड़े मुआविन और बड़े अहम नमाजियां, उन्होंने नौजवान बेटे जुमे वाले दिन जनाजा। और जदों जनाजगाह पहुंचे है ना, तो मैं जनाजे वाले लोगों को देखे तो मेरे जहन में थोड़ा जिहा रश जरूर आया आए काश कि ये जनाजा मेरा हो गया। क्यों? जेडे 4 मोटे हैं ना, वो 4 मोटे आले रोजादार हैं, और जिन्होंने नवाया वो रोजादार आ, जिन्हें जनाजा पढ़ाया वो भी रोजादार आ, जिन्होंने जनाजा पढ़े है तकरीबन 98% लोग रोजेदार ने जनाजा पढ़े है। और जिन्होंने कब्रिस्तान पहुंचाया वो भी रोजादार, जिन्होंने लहदे तो उतारे वो भी रोजादार, जिन्होंने मिट्टी पाई है वो भी रोजादार, जिन्होंने हट के दुआवा की थी वो भी रोजादार। और ये मैं इसलिए कह रहा कि जब रोजादार कोई अमल करता है ना, परवरदिगार आलम इस रोजा के बदले में रोजादार को ये नहीं आता कि मैं अपनी मर्जी नाल देसा, बल्कि फरमाया तो रोजा तवज्जो करे, तो रोजा मेरी रजा नहीं रखे तो मैं भी तेरे लिए ऐलान पिया करेंदा कि मैं अपने खजाने चो अपनी मर्जी नाल तेरी झोली नहीं भरनी, बल्कि जिवें तू मंगदा वैसे मैं मुहम्मद दा रब उवें तेरी झोली नु रहमतां नाल भरेंदा वैसे। ओ रहमत दा अशरा ही वाकई है जिन्हां नु रोजा नसीब नहीं होया। तवज्जो करनी है, अगो मुड़ अल्लाह ने मगफिरत दे बनाया कि अगर रहमत नहीं ले सके मगफिरत ले लवे, लेकिन अगर मगफिरत भी दुआ नसीब नहीं हुई हुणी आंदे दन दना के साडे बेली आए रोड ते सड़कां ते सिगरेट पींदे वदे, कोई खौफ नहीं खुदा दा, कोई इज्जत और एहतराम नहीं सोने मोहम्मद मुस्तफा दा, अल्लाह के दीन दा। और मैं हैरान हां कि सिखा हिंदुआ ने रोजेदारा की कदर की थी, रोजे की कदर की थी, लेकिन मेरा मुसलमान
اس قدر تو کیوں محروم ہیں؟ اپا لوگ ساری زندگی اسے اندھیریے چلانا ہے، جہالت نہیں بلکہ اندھیر لگری میں اپا رہنے ہیں، اتھے تو قدر ہی نہیں ہو سکیا۔ بے قدرے کل قیامت والے دن بے قدرے آنو قدر نہیں ملنی، قدر والے آنو خدا قدر دی نگاہ بھی عطا کرنی ہے اور اللہ قدر بھی عطا کرنی ہے۔ لڑتے پھر دیتا ودرہ نے ساڑھے نظام ہے، ساڑھے کئی دوستہ لو بیکھے ہیں لڑتے ہیں، آپس لوگ اختلاف تا کریں نے، آپس دیوبندی بریلوی آنا اختلاف تا بم ہو گیا ہے نا، ساڑھے تھوڑے علاقے جوی میرے علاقے جوی او دیوبندی تھے، او بریلوی، او وہابی تھے، او سنی، بلکہ میں تو بڑا حیران ہوں، میں بھی نا داڑھی مون سنی ہے، داڑھی آنا وہابی ہے، پتہ نہیں کہ نظام بنائی کھڑا ہے، لیکن میں رمضان اچھ دیکھے وہابیت اور سنیت تو حد کے، دیوبندیت اور بریلویت تو بھی حد کے، بلکہ میرا پورا علاقہ میرا گواہ ہے کہ میں نے دیوبندی بریلوی تھا نظام کبھی ذہن وچ رکھیا ہی نہیں، اے نور و بشر دا ذہن وچ میں کبھی رکھیا ہی نہیں۔ کیوں؟ ساڈا تا ایمان ہے، توجہ کری، ساڈا تا ایمان ہے، جس نبی دا کلمہ رب نے سانوں پڑھوایا ہے نا، او نبی اگر عالم بشریت وچ ویکھیں تے سارے دا امام لگدا ہے، جے عالم نور وچ ویکھے تے نوریاں دا سردار پیراں دیاں تلیاں نو چومیندا نظر آوندا ہے۔ لیکن ساڈیاں لڑائیاں تے نہیں مکدیاں، میں بار رمضان وچ ویکھے کیا سننی ہے تو نیڑے تے لگا نہیں، اگر لگا ہے 8 پڑھ کے نکل گئے، کیوں کمزور ہیں تینوں کہ کہہ دسیا ہے کہ تراویاں 8 ہیں یا کہہ دسیا ہے کہ 4 ہیں، تراویاں تو 20 ہیں، حضرت عمر نے 20 آکھی ہیں، حضرت عثمان اور حضرت علی نے 20 پڑھی ہیں پڑھائی ہیں، اور جتنے اپا مقلد ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ انہوں نے 20 پڑھائی ہیں اور 20 پڑھی ہیں، تو اپنی منصی ودا کریں نا، لگ جا قرآن دے نیڑے، میرے بات توجہ کرنی ہے، لگ جا قرآن دے نیڑے، حافظ بہنی بن اور آگاہ بہو کئی بہنی بنائی کھڑا آگاہ آ جاؤ میرا بچہ سن لو تو سمجھ گل کرنی ہوئے کہ نیتے کریں دی سیانے ہو مدرسے دے طالب علم ہو فرشتے توڑے پیرے پر بھی چھیں دے قرآن توڑے نال محبت کریں دے اسا لوگ توڑے نال محبت کریں دے بلکہ آئے لوگ ساتھ ردوائیں مگوائی دے اسا تو ردوائیں مگوائی دے کیونکہ اے لوگ نیک صرف نیک پاک ہیں انہاں دے زبانہ انہاں دے ہاتھ انہاں دے پیر پاک قرآن جو پڑھ دن سارا دے تو عرضے کرے ہم لگ جا قرآن دے میرے مویاں تو لگنا ہی لگنا ہے تو لگے نہ لگے نہ لالیا تھا نہ لینا ہے نا 28 سپارے راہداری دیتا پڑھائی لینے نہیں سمجھ آئی شاید آئی تمانوی سو جائی روز نال قسم چاہی تھا تو ساڑھے برادری آیا پا وڈے سے انہیں جو سی نا مولوی موانا ہے نہیں میں موانا نہیں لیکن اپا برادری ہے اے تھے باوجود برادری ہے کیوں سکا ہو نہیں جڑا خون دا سکا ہے سکا ہو ہے جڑا ایمان دا سکا ہے خون والے رشتے تھے ٹوٹ وہیں گے میں سکے بھرامان واپس سے لڑ دیا ویکھے سکا بھرا سکے بھرا دے جنازے چ نہیں گیا بھرا فوت ہوئے دعا بھرا اپنی بیٹھک کے بہ کے ڈول بیٹھا وجہ گا تو سا شاید ہسپوس ہو یا اندروں منے سو نہیں اینا اکھا نے ویکھے ایک بھرا دا جنازہ اٹھے دعا بھرا ڈھول صدا کے او دوتے جمر بھی ہمارے اندر ہے اختلاف ہو سنے نا اے بھرا ہے اے بے خون ایتا پھٹ پائے گئی لیکن یہ رنگ محمد نے ایمان دا چڑھایا ہے نا پھر بدیا دیا کھلا تا لائے گیا پر اس رنگ فرق نہیں آیا اپا ایمان دس رشتہ دار ہے اپنا کلمہ ہے کہ قرآن ہے کہ اگر میں جملہ بولے اگر قسم چاہی تھا یقین کروئی اس کو نا تیرے جڑے 28 سپارے والا نظام ہے نا میں نہ کدہ ہی قرآن پڑھے نہ میں حدیث پڑھے 28 سپارے راہداری دے کہ چونگی تو بھی آٹا پہنا بھرانو اپنے بابے نو اپنے بیلی تھے سجن نو اپنے گواٹی تھے اپنے ساتھی نو کہڑی راہداری پہ مدعی مدعے کہڑی چونگی پہ آٹا پڑھائے او کملیا مویاں راہداریاں نہیں ہوں دیاں کہ اگر راہداری تھے یقین آئے گی آئے نا تے جیتے اپنی راہداری بنوا تے چلو او راہداری بن جائے گی نا پھر صرف دنیا چھ نہیں بلکہ قبر میں چاہے گا پھر بھی وہ راہداری
راہداری کم آئے گی، اور اگر قیامت کے دن جائے گا حسین دے نانا دا فرمانے اتھے بھی تیری وہ راہداری کم آئے گی.